अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। जिस दिन इमरान खान गिरफ़्तार हुआ उस दिन मैंने एक प्रोग्राम किया था और बिल्कुल आपको सच और हकीकत से आगाह कर दिया था कि अब इमरान खान के साथ क्या होने वाला है, और वैसा ही काम शुरू हो गया। कुछ अंदर की बातें आज आपको बताएंगे जो हमारे तक पहुंची है। आपके इल्म में है कि इमरान खान के ऊपर कोई 172 या 82 कितने मुकदमात हैं, लेकिन उसमें एक जो नैब है उसने ऑर्डिनेंस के ज़रिए तब्दीली की थी और 30 दिन के लिए बगैर अदालत के, बगैर किसी वजह के वो अपने पास बंदे को रख सकते हैं जेल में। हुआ ये है कि ये जो चोरों का टोला है, इन्होंने अब नैब को इस्तेमाल करके इमरान खान को 30 दिन के लिए जेल में बंद करने का फैसला कर लिया। ये खबर आप तक शायद पहुंच जाएगी 1-2 दिन में, लेकिन ये मैं बता देता हूं कि अगले 30 दिन तक इमरान खान की ज़मानत नहीं होगी। हो सकता है कि जिस दिन इमरान खान की ज़मानत, क्योंकि 10 तारीख को बताया जा रहा है कि अदालत सुनेगी इसकी जो भी बातचीत है, उसके बाद ये 30 दिन का जो नया ड्रामा वो शुरू होगा। उससे पहले शायद ये अभी खामोश रहें, क्योंकि इनकी ख्वाहिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो वक़्त है वो इमरान खान को जेल में रखा जाए, और अदालतों में लेके ये जाते हैं या नहीं जाते, अभी इसके बारे में हम भी आपको कुछ नहीं बता सकते। अगर फ़र्ज़ करें 30 दिन के बाद इस मुकदमे में अदालत ज़मानत लेगी तो 172 मुकदमात हैं, जिनमें कभी कोई मुकदमा आ जाएगा, कभी कोई मुकदमा आ जाएगा, और इसी तरह इमरान खान को ये जेल में रखने में कामयाब होते हैं या नहीं। लेकिन जो इस वक्त के हालात है वो थोड़े से मैं बता देता हूँ। अवाम सड़कों पे है और काफ़ी गवर्नमेंट इसमें परेशान है। ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है, लोग कह रहे हैं कि ये 2-3 दिन में जा रही हैं, खाबे शाबे इन्होंने खा लिए हैं, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि जो आने वाली गवर्नमेंट है वो इससे ज़्यादा बड़ी हरामखोर होगी। जो भी चंद वज़ीर होंगे, जो भी वज़ीर आज़म होगा, मुझे उससे कोई ऐसी उम्मीद नहीं है कि आप समझें यहाँ पे कोई हालात ठीक हो जाएंगे। एक तो ये आपको बता दिया मैंने। दूसरा ये कि जो जज यहाँ पे इंग्लैंड में बताया जा रहा है, अभी तक उसकी तस्वीर नहीं सामने आई। बहरहाल वो लड़का जो है क्या नाम है, जो यहाँ पे जिसने जीना हराम किया हुआ है, शहजान अली, वो कुछ 400-500 मील यहाँ से गया है, और उस जहाँ पे वो सेमिनार हो रहा है वहाँ उसने कोशिश की वीडियो वगैरह बनाने की, और सोशल मीडिया पे कुछ इस तरह की भी बातें चली कि उसने कुछ चपेट मार दी। ये मगर इंग्लैंड है, यहाँ पे चपेट वगैरह मारना काफ़ी बड़ा नुकसानदेह साबित होता है। तो मेरा ख्याल है कि ये लड़का या कोई भी ऐसी हरकत नहीं करता। मुँह से आप जो मर्ज़ी गालियाँ देते रहे, लेकिन अभी तक उसकी कोई तस्वीर मंज़र आम पर नहीं आई। पीटीआई के लोग 500 मील यहाँ से, ये 400 मील मैंने ये चेक किया है, बनता है तकरीबन, वो वहाँ पे पहुँच गए हैं पीछा करते इस दिलावर का, और इसका जीना हराम कहते कर दिया जाएगा। ये वापस जाएगा, अदालत में जाता है या नहीं जाता, आने वाले दिनों में पता चलेगा। वापस भी जाता कि नहीं जाता, क्योंकि इंग्लैंड में तो चलो गालियाँ पड़ती हैं, लेकिन पाकिस्तान में इसके लिए अब सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जिन लोगों ने इसे इस्तेमाल किया वो इसे झटके वगैरह न दे दे, कोई ऐसा मसला ना बना दें कि जिस तरह मकसूद चपरासी के साथ हुआ था। इमरान खान साहब के बारे में आपने इमरान खान स्पेशल में बताया, मगर कुछ चीज़ें आपको और बता देते कि इमरान खान साहब को चेंज नहीं करना दिया गया, वही कपड़े पहने हुए इमरान खान साहब ने। और ये जब गिरफ्तार किया गया तो कोई सर पे चोट का निशान भी बताया जा रहा है, उनके वकला ने ये चीज़ें बताई हैं। और जो जेल है वहाँ पे जब पता चला कि इमरान खान यहाँ पे गिरफ्तार है, तो वहाँ इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगे हैं, जिसकी वजह से हुकूमत और भी परेशान है। और साथ ही अडयाला से कोट लखपत जेल के लिए एक एप्लीकेशन दी गई है, वो कल सुनी जाएगी। कुछ एतराज़ात भी उस पर लगाए गए हैं, लेकिन क्या
اس میں فیصلہ آئے گا، یہ آپ کے بڑے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے کرنا ہے، جن کے پاس پاور ہے۔ اور اس کے علاوہ جو منصوبہ بندی کی جا رہی ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان کو ہمیشہ کے لیے نااہل قرار دے کے پارٹی کی جو صدارت ہے اس سے بھی ختم کیا جائے گا۔ شاہ محمود قریشی ہو سکتا ہے کہ پارٹی کی قیادت سنبھال لے، اور اس کے بعد کیا ہوگا، لیکن جو منصوبے بنے ہوئے ہیں چوروں کے ٹولے کے وہ یہی ہے کہ اب عمران خان کبھی بھی اقتدار میں نہیں آئے گا، اور یہ جو لوگ سڑکوں پہ آئے ہوئے ہیں آہستہ آہستہ یہ گھروں کو چلے جائیں گے تنگ آ کر، اور جو لوگ گرفتار ہیں ان کو ابھی گورنمنٹ کا پروگرام ہے کہ ہم گرفتار ہی رکھیں گے، لیکن ہو سکتا ہے کہ جس طرح میں بتاتا رہتا ہوں کہ ان کو ملٹری کورٹ سے یا دوسرے کورٹ سے سزا ملے، اور کچھ نہ کچھ سزا دیں گے تاکہ لوگوں کو کے اوپر دہشت ڈالی جائے، اور یہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں یہ اپنی قوم پہ ہے۔ اب عمران خان نے کہا کہ مجھے ساری زندگی جیل میں بھی رہنا پڑا، میں جیل میں رہوں گا اور میں باہر نہیں آؤں گا، اگر میں باہر آتا ہوں اور پھر مجھے یہ جیل میں ڈال دیتے پھر میں باہر آؤں گا، جیل میں جاؤں گا، آؤں گا، جاؤں گا، بہتر ہے میں جیل میں بیٹھا رہوں اور میں غلامی قبول نہیں کروں گا۔ تھوڑا سا اس میں ٹھیک کر دوں، شاید میں کچھ ٹھیک طریقے سے سمجھا نہیں سکا، الفاظ یہ تھے کہ اگر مجھے ساری زندگی بھی جیل میں رہنا پڑے تو میں رہوں گا۔ اب جو چوروں کا ٹولہ ہے وہ مختلف طریقوں کے ساتھ بیانات دے رہا ہے میڈیا پہ آ کے، اس میں ایک سوال ہے بڑا اہم کہ یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے یہ کمپین چلانے کے لیے لوگوں میں نکل سکتا ہے، لوگوں میں یہ کمپین چلائے گا جا کے؟ میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی ایسی کمپین چلائے، اور کمپنی کو اس کے بعد ان کی ضرورت بھی نہ ہو، شاید کمپنی نے ان کو استعمال کر لیا، ان کے پاس کافی ایسی چیزیں آ چکی ہیں کہ کمپنی خود بھی ان سے جان چھڑائے گی، ہو سکتا ہے کمپنی کوئی ایسا قدم اٹھا دے جس طرح ہمارے ملک میں ہوتا ہے، دوم میں ہیلی کاپٹر گر گیا، کبھی کچھ ہو گیا، کبھی کچھ ہو گیا، کچھ اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں۔ یہ ٹرین ابھی آپ نے دیکھا، وہ کہتے جی وہ جو ٹرین کی پٹری تھی وہ لکڑی کی ڈال دی گئی تھی، تو ہمارے تو وہاں پہ حادثات میں کمی نہیں آ رہی، آئے دن حادثات میں اضافہ ہوتا ہے۔ اب ان کے ساتھ کیا سلوک کرے گی کمپنی، آنے والے دنوں میں ان کی خبریں شروع ہو جائیں گی، اور پھر کمپنی نے سوچا ہوا کہ جیسے ہی یہ گورنمنٹ سے جاتے ہیں تو ان کی خبریں ہم تازہ تازہ دیا کریں گے تاکہ عمران خان کی طرف سے تھوڑا سا دھیان قوم کا ہٹ جائے اور قوم جو اس میں خوش ہو جائے کہ ان کو بھی اب دیو رگڑے میں آ گئے۔ ایک چیز میں بتا دیتا ہوں آپ کو، کہیں پہ کوئی شاپ بنی ہو نا تو پاس کوئی اسی قسم کی شاپ بن جائے تو نیند نہیں آتی لوگوں کو۔ یورپ میں تو کچھ اور حالات ہوتے ہیں، مگر ہمارے جو دیسی لوگ ہیں پاکستانی ان کو مصیبت پڑ جاتی ہے کہ یہ دکان ایک اور بننے لگی، ہمارا تو بزنس جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اب 75 سال سے بادشاہ تو کون چھوڑتا ہے؟ آپ کو ہر چیز مل رہی ہو، شراب، شباب، کباب، مربے، زمینوں کے 10 نوکر ہوں، آگے پیچھے گاڑیاں، کوئی بھی بندہ ہو، میں کمپنی کی بات نہیں کر رہا، کوئی بھی ہو، کون چھوڑتا ہے؟ کبھی کوئی مجھے بتائیے، کوئی مثال ایسی دیجیے کہ فلاں نے جناب اس کو یہ سب عیاشی مل رہی تھی تو وہ چھوڑ گیا۔ تو یہ سب کہنے کی باتیں، ایک اور وزیر اعلیٰ جو آئے گا پنجاب کے اور ایک وہ ساکھدار، وہ کہتے ہیں اب ہم آن لائن صدقات بھی لیتے ہیں، یہ لیتے، وہ ٹوپیاں پا کے سوشل میڈیا پہ آئے ہوئے تھے، وہاں پہ گالیاں ان کو پڑ رہی ہے، اور اتنی ویسے ذلت اور رسوائی میں نے ان لوگوں کی دیکھی، ایک ان کے پاس عقل بھی نہیں ہے کہ انسان کے پاس عقل، کبھی کچھ خود کر کے تو بنایا نہیں ہے، ہر چیز تو سوچ لگانے سے چلا ہے۔ ناظرین، جہاں تک ٹی وی چینل ہے پاکستان کے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، ان کے پروگرام بالکل ان کا بیڑا گرک ہو گیا، اور وہ یہ چوروں کا ٹولہ ان کو پیسے دے دو کے سسٹم کو چلا رہے۔ تمام چینل جو ہیں انہوں نے اپنے کنٹرول میں کر لیے تھے۔ پہلے 2 چینل ایسے تھے جو کچھ نہ کچھ حقیقت بیان کرتے تھے، لیکن اب وہ بھی عوام کی نظروں سے گر چکے ہیں، اور میڈیا پہ آپ کو پتہ ہے جس طرح پابندی لگائی گئی ہے۔
اگر آپ کوئی نیوز پیپر دیکھے، میں نام نہیں لینا چاہتا، تو انہوں نے عمران خان کی خبر ہی نہیں لگائی، اور ایسے جیسے عمران خان کی کوئی خبر ہی نہیں ہے۔ یہ حالت بنا دی ہے لفافہ صحافیوں نے۔ سوشل میڈیا کے کچھ لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے یہاں اٹک سے، یہ بھی ہمارے پاس اطلاع ہے، اور بھی سختی کی جا رہی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی بہت ہے، شام کو حالات حاضرہ میں مزید آپ کو بتائیں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔